अस्सलाम वालेकुम, मैं जमील फारूकी हूँ। आप मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। आज मार्च 2025 की 3 तारीख है, पीर का दिन है, जिस वक्त वीडियो रिकॉर्ड हो रही है पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक शब के 9:30 बज चुके हैं। और मेरी अंडरस्टैंडिंग में, मेरी नज़र में अब तक की 3-4 बड़ी डेवलपमेंट्स हैं, बड़ी खबरें हैं, बड़ी स्टोरीज हैं जो मैं आपके साथ शेयर करना चाह रहा हूँ। सबसे पहली और बड़ी डेवलपमेंट रियासत हाय मुत्तहिदा अमेरिका यानी यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका से आ रही है, और इस खबर का ताल्लुक बराह रास्त या बिलवास्ता ट्रंप और उनकी इंतजामिया से है। और एक इंतहाई अहम सफारतकार ने ट्रंप एडमिनिस्ट्रेशन, ट्रंप इंतजामिया और बिलखुसूस डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से मुमकिन एक बड़े धमाके के हवाले से इशारा कर डाला है। और धमाका इमरान खान साहब की रिहाई से मुताल्लिक हो सकता है। वो धमाका रिजीम चेंज ऑपरेशन जो 2022 में मुबैना तौर के ऊपर हुआ उसके ऊपर हो सकता है, और रशिया के हवाले से पाकिस्तान की जो इंक्लिनेशन थी उसके ऊपर वो बात हो सकती है। वो तमाम तर मामला है क्या, उसकी तफसीलात क्या है, मैंने शेयर करनी है। फिर उसे कहते हैं शाह से ज्यादा शाह का वफादार, यानी अगर तफ्तीशी अफसर ये कहता है कि भाई ये खातून बेगुनाह है, इनका कोई कसूर साबित नहीं हुआ 5-6 रोज के जिस्मानी रिमांड के अंदर, अब इनको रिहा कर दिया जाए, लेकिन जज साहिबा बड़ी तमाम तर तपस्या करने के बाद कहती है नहीं, इनको जुडिशल करके जेल भेज दिया जाए, यानी अभी 1-2 दिन और लटकाया जाए। अब आप अंदाजा कर लीजिए कि यह है हमारा निजाम कानून और इंसाफ। खुद तफ्तीशी यानी प्रोसिक्यूटर और तफ्तीशी ये कह रहा है कि इसको रिहा कर दें, लेकिन नहीं किया जाता। अब आ जाते हैं आगे पाकिस्तान की मईशत की हालत। पाकिस्तान की मईशत की हालत यह है कि पिछले 18 महीने में हम डेक्लाइन की जाने बढ़ रहे हैं, लेकिन ये वाली सरकार अपनी काबीना की फौज जफर मौज के साथ एक बड़ा जहाजी साइज की काबीना लेकर चल रही है और दुनिया को ये दिखा रही है कि सब अच्छा चल रहा है। इसकी डिटेल और तफसीलात क्या रहेंगी वो भी शेयर करूंगा, कुछ वायरल ट्वीट्स, वायरल बयान भी। इसलिए गुजारिश है कि आपने वीडियो को शुरू से आखिर तक देखना है। एक और गुजारिश, अगर आपने चैनल नहीं किया अभी तक सब्सक्राइब जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। बेल आइकन यानी घंटा है, घंटी अपने अंगूठे उंगली या साथ रख के डंडे से दबा सकते हैं। इसके अलावा व्हाट्सएप चैनल का लिंक हर वीडियो की डिस्क्रिप्शन के अंदर मौजूद होता है, जाकर उसको क्लिक करके ज्वाइन कर लेंगे। आपका हमारा राब्ता बेहतरीन तरीके से हो सकता है। हस्ब रिवायत, हस्ब मामूल, हस्ब जायका, हस्ब तौफीक, और तो हम कुछ कर नहीं सकते। जब गैस ना आए, जब बिजली ना आए, जब हालात आपके कंट्रोल से बाहर हो, महंगाई आपके सर पर चढ़कर नाधिन धिन्ना कर रही हो, उस वक्त आपके पास फॉर्म 47 के वज़ीर आज़म का एक ही फार्मूला रह जाता है, क्योंकि बाहर निकलेंगे तो आपको खुदा ना ख्वास्ता गोली लग सकती है। तो क्या करेंगे आप? फिर आप करेंगे ऊ ऊ, इसके अलावा कोई ऑप्शन नहीं है। और मैं पिछले व्लॉग के अंदर देख रहा था, कोई 350 कमेंट्स आए। ज्यादातर लोग कराची से, छोटे शहरों से, पेशावर से, बुरेवाला से, साउथ पंजाब से, और वो सब, कोई एक बंदा भी ऐसा नहीं है जो ये कह रहा हो कि नहीं हमारे यहाँ बिजली और गैस प्रॉपर आ रही है। कोई लीस्ट अगर बहुत ही हुकूमत के हक में कमेंट था तो उसने कहा गैस तो आ रही है लेकिन खाना नहीं पक पा रहा, इतनी कम मिकदार में आ रही है। ये वाली हालत है। इस हालत के अंदर मजीद अब हम क्या कहेंगे। अब आ जाते हैं ट्रंप के मुबैना मुमकिना धमाके के हवाले से। एक साबिक सफारतकार है शमशाद अहमद खान साहब, और बड़ा खुलकर बोलते हैं। उन्होंने कुछ जुमले दिए हैं, बड़े इंपॉर्टेंट हैं, नोट करने लायक हैं। वो कहते हैं कि ज़ेलेंस्की से फारिग होने के बाद ट्रंप पाकिस्तान की खबर लेने आ रहा है, यानी ये जो यूक्रेन के सदर थे उनसे फारिग होने के बाद वो उनका रुख पाकिस्तान की तरफ होगा और पाकिस्तान की खबर लेगा, क्योंकि पाकिस्तानियों को नहीं मालूम कि बाइडेन के कहने पर जनरल बाजवा ने पाकिस्तान को यूक्रेन की जंग में फंसाया हुआ है। अब आप अंदाजा कीजिए, ये एक साबिक सफारतकार है, ब्रोक्रेट है, इनकी बड़ी गहरी नजर है इंटरनेशनल अफेयर्स के ऊपर। वो ये कहते हैं कि वो रुख अपनी तोपों का इधर मोड़ सकते हैं और वो कहेंगे कि पाकिस्तान ने अपने आप को जो यूक्रेन जंग के अंदर धकेला था उसका जवाब दो। वो सिर्फ ज़ेलेंस्की से उन्होंने सवाल नहीं करना, उन्होंने कहता है अभी उसने पाकिस्तान की तरफ आना है और ट्रंप को कोई रोक नहीं सकता। और ये माइंडसेट है, ये अप्रोच है डोनाल्ड ट्रंप की। वो जब बात करते हैं तो इसी तरह से बात करते हैं। तो अब पाकिस्तान से अगर किसी को बुलाया जाता है तो सोचिए कौन जाएगा। ये हो ना हो इसके चांसेस कितने हैं अभी कुछ कहा नहीं जा सकता, लेकिन जो तज्जियाकार बात कर रहे होते हैं उनकी बात में कहीं ना कहीं दम होता तो है। और हम तो ये वाली बात तकरीबन अक्टूबर नवंबर से कर रहे हैं, नवंबर 2024 से, कि ये एक पॉइंट ऑफ टाइम ऐसा आएगा कि डोनाल्ड ट्रंप जो है इसके ऊपर फटेगा, और वो बम फटेगा तो धमाका बन सकता है। तो बहुत ही कोई डेवलपिंग किस्म की स्टोरी होगी। अब देखते हैं आने वाले दिनों में इसके अंदर से क्या निकल सकता है। पाकिस्तान की जो मईशत की हालत है उसकी तरफ आपकी तवज्जो दिलाते हैं। फॉरेन इन्वेस्टमेंट इस वक्त ऑलमोस्ट ना होने के बराबर है। लार्ज स्केल मैन्युफैक्चरिंग -2% इसकी ग्रोथ है। टेक्सटाइल इंडस्ट्री तकरीबन बंद हो चुकी है। गंदम का हजफ पूरा नहीं हो रहा, हमें बाहर से गंदम लेना पड़ेगी। अफराते ज़र में तेजी से इजाफा हो रहा है। 20 लाख मुल्क से बाहर चले गए। गैस की कीमत बढ़ गई है, बिजली की कीमत बढ़ गई है। गैस मिल के नहीं दे रही,
بجلی آتی ہے تو 50,000 روپے کا بل معمولی سے فلیٹ والے کو آ جاتا ہے. یہ والے حالات ہیں. ان حالات کے اندر آپ معیشت کو بہت آگے جاتا ہوا دیکھ رہے ہیں تو بھائی آپ پھر احمقوں کی جنت میں رہتے ہیں اور تو کچھ نہیں. پھر سونے پہ سہاگا ہمارے نظام انصاف کی 2 ایگزامپل دوں گا. 2 آپ کو یاد ہوگا وہ جو ملٹی نیشنل کمپنی نیسلے کا ایک ملازم جسے لوور کورٹ نے بحال کرنے کا حکم دیا تھا کہ اس کو اس کی نوکری کے اوپر بحال کر دو. اس کا قصور یہ تھا اس نے ایک یونین بنائی تھی اور یونین کا کام تھا کہ وہ مزدوروں کے حقوق کے لیے کام کرتی. اس کو نیسلے نے فارغ کر دیا بغیر واجبات دیے. وہ چلا گیا مبینہ طور کے اوپر جو رپورٹڈ ہے وہ چلا گیا لوور کورٹ نے اس کو بحال کر دیا. نیسلے والے ہائی کورٹ چلے گئے. وہ 5 سال سے دبا کے بیٹھے ہوئے تھے کیس. اس نے باہر اپنے اوپر پیٹرول چھڑکا, آگ لگا دی, جان کی بازی ہار بیٹھا. تو پھر اس کے اوپر, اس واقعے کے اوپر, بجائے اس کے کہ لاہور ہائی کورٹ کی چیف جسٹس صاحبہ یہ کہتی کہ یہ واقعہ کیوں ہوا, یہ کہا گیا کہ پیٹرول لے کے آنے کی اجازت کیوں دی گئی. یعنی اب اندازہ کہ احاطے کے اندر یہ واقعہ کیوں ہوا ہے. یعنی جس نے مرنا ہے باہر جا کے ڈوب مرے, اپنے کپڑوں کو آگ لگا دے, جس نے مرنا ہے. یہ ایک ایگزامپل ہے. دوسری ایگزامپل دیتا ہوں. یہ ہمارے دوست ہیں, شاعر ہیں, میرے کلیگ بھی رہ چکے ہیں پریویسلی ایک ٹی وی چینل میں, احمد فرحاد. ان کی اہلیہ 5-6 روزہ جسمانی ریمانڈ کے اوپر. پروسیکیوٹر پلس تفتیشی افسر میڈم جج صاحبہ سے ریکویسٹ کر رہا ہے کہ خدا کا واسطہ ان کو ہم نے بے قصور ٹھہرایا, ان کے اوپر کوئی گناہ ثابت نہیں ہوا, ان کو ڈسچارج کر دیں, ان کو چھوڑ دیں. جج صاحبہ نے ان کا جوڈیشل کر دیا, جیل بھیج دو. یہ حالات ہیں. اب اس طرح کے ملک کے اندر, ہم خطے کے اندر ہم رہ رہے ہیں جہاں قانون نام کی کوئی چیز باقی نہیں بچی ہے, جہاں انصاف نام کی کوئی چیز باقی نہیں بچی ہے. اس میں پھر فیسلٹیز, آپ کو ٹیکس بھی پورا چاہیے, پورا نہیں بزور بازو, وہ کہتے ہیں حصہ بجز جسہ ٹیکس چاہیے بدماشی کے ساتھ, لیکن فیسلٹی کوئی نہیں دینی. نہ بجلی دینی ہے, نہ گیس دینی ہے, نہ ہیلتھ فیسلٹی دینی ہے, نہ ایجوکیشن فیسلٹی دینی ہے. بدماشیہ کا راج ہے, چلے جا رہا ہے. تو یہ والی چیز میں آپ کے سامنے رکھنا چاہ رہا تھا. شیر افضل مروت صاحب نے عمران ریاض خان صاحب کے اوپر بڑا الزام لگایا, وہ بھی میں نے آپ کے ساتھ شیئر کرنا ہے. وہ کہتے ہیں میرے پاس تحریری ثبوت موجود ہیں کہ عمران ریاض نے اپنے فرنٹ مینوں کے ذریعے 6 ارب روپے کمائے ہیں. اب دلوں کا حال تو اللہ جانتا ہے, لیکن جتنا ہمارا دوست ہے عمران ریاض ہمارے بھائیوں کی طرح ہے, ملک سے باہر ہے, یہ سراسر بکواس ہے. ہمیں پتہ ہے. ہاں یوٹیوب سے ان کی انکم اچھی آ رہی تھی جب وہ پاکستان کے اندر تھے, ظاہر ہے اب سپینڈنگ بھی ان کی اس میں پاؤنڈز میں ہوگی تو اب شاید اخراجات بڑھ جائیں گے, لیکن یوٹیوب سے ان کی اچھی ارننگ تھی. بٹ یہ کہنا کہ 6 ارب روپے فرنٹ مینوں کے ذریعے, اور یہ کہہ کون رہا ہے؟ یہ ایک ایسا بندہ کہہ رہا ہے جو ماضی میں ہیرو بنا رہا ہے. اور اب کچھ دوست ہمارے کہہ رہے تھے کہ ان کو کے پی کے کی حکومت نے 4 کروڑ روپے فنڈز کی مد میں جاری بھی کر دیے, اس کے باوجود کہ عمران خان صاحب نے انہیں پارٹی سے فارغ کر دیا. اگر یہ خبر درست ہے تو آپ نیچے کامنٹ کر دیجیے گا کہ یہ خبر بننی چاہیے تھی اصولاً یا نہیں بننی چاہیے تھی. باقی عمران ریاض خان کے اوپر الزامات یا ہم صحافیوں کے اوپر الزامات تو ہمیشہ سے لگتے رہے. اپنا سب کچھ تو ہم نے گنوا دیا یار, جاب, عزت, ٹھیک ہے, ٹارچر ہو گئے, جیلیں کاٹ لی, اس کے بعد یوٹیوب سے بھی ہمارا جو نان نفقہ صرف چل رہا ہے 2-2.5 سال سے, اور یہ سب کچھ کرنے کے باوجود ہم ڈٹے ہوئے ہیں. اور وہ جو دوسری سٹریم میں بہ رہے ہیں آج, ان کے اوپر بھی آپ دیکھ رہے تھے وہ کس طرح کن دودھ کی پروموشنز کرتے پھر رہے ہیں, وہ بھی ہم دیکھ رہے تھے. تو یہ فرق ہے, یہ فرق ہے. اس فرق کو سمجھنے کی ضرورت ہے کہ کون پرو رائٹ کھڑا رہا ہے. آگے چلتے ہیں جی, آگے چلتے ہیں. $7 ارب قرض پروگرام, IMF کا وفد اقتصادی جائزے کے لیے 15 مارچ تک پاکستان میں رہے گا. پنجاب, سندھ, خیبر پختونخوا اور بلوچستان سے الگ الگ مذاکرات ہوں گے. اب یہ الگ الگ مذاکرات ہوں گے, کس حد تک کامیاب ہوتے ہیں نہیں ہوتے. بہرحال فارم 47 کے وزیر اعظم صاحب نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ اپنی معاشی میدان کے اندر جو فتوحات ہیں اس پہ کل قوم کو اعتماد میں لیں. اب وہ اعتماد میں لے پائیں گے نہیں لے پائیں گے یہ ایک الگ ڈیبیٹ ہے, لیکن اتنا میں ضرور کہنا چاہوں گا کہ جو حالات ملک کے بنا دیے گئے ہیں اس کے بعد پیچھے بچتا کچھ نہیں ہے. رضوان غلزئی صاحب نے شیر افضل مروت صاحب سے متعلق کہا ہوا ہے کہ پارٹی سے نکالے جانے کے باوجود صوبائی حکومت لکی مروت کے ڈسٹرکٹ ڈیولپمنٹ فنڈ کی مد میں شیر افضل مروت کو 4 کروڑ روپے جاری کر چکی ہے صوبائی حکومت, کے پی کے کی صوبائی حکومت. اب اب اس کے اوپر مزید بندہ کیا ڈیبیٹ کرے. آپ پاکستان کا جو اس وقت اندرونی حالات ہیں وہ تو اپنی جگہ ہیں ہی ہیں. میں ایک دوست نے مجھے سویڈن سے ایک آڈیو نوٹ بھیجا, انہوں نے کہا کہ وہ پچھلے 2 ہفتے سے پاکستان میں اپنے خاندان کو صرف رمضان کا راشن پورا کرنے کے لیے پیسے بھیجنے کی کوشش کر رہے ہیں, وہ واپس چلا جاتا ہے. یہاں آتے ہیں پیسے,
وہ کہتے ہیں آگے ریسیو کوئی نہیں کر رہا، واپس چلے جاتے ہیں، اور وہ گھر والے انتظار میں بیٹھے ہیں. آج ویسے بینک ہالیڈے تھی، یہ حالت ہو گئی یعنی کہ پیسے ریسیو ہی نہیں کر رہے. اب یہ بدماشی چل رہی ہے نا. ٹیکنیکل ریزن تو ایک دفعہ 2 دفعہ 3 دفعہ کہتے پہلے کبھی نہیں ہوتا تھا، اب یہ ہو رہا ہے، اور بہت سارے دوستوں کے ساتھ ہو رہا ہے. اب اس سے سونے پہ سہاگا چیک کیجیے. 15 ممالک میں پاکستانیوں کا پہلی مرتبہ ویزا لے کر جانا تقریباً بند ہو گیا ہے. اس میں مختلف ممالک شامل ہیں، جس میں سعودی عرب بھی شامل ہے، جس میں سعودی عربیہ، ایران، عراق، ترکی، قطر، آذربائیجان، کویت، کرغزستان، رشیا، ایجپٹ، لیبیا، کینیا، یہ سب. اب مطلب وقت کی بات ہے. اب ہم اتنے گرداب میں پھنستے جا رہے ہیں، ہمیں ذرا برابر عقل نہیں ہے کہ ہم اپنے ملک کو کس جانب لے کر جا رہے ہیں. بلاگ سے اتنا ہی، دعا میں یاد رکھیے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.